آئیے حضرات میں گزارش کروں جناب وارث علی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور بارگاہ امام میں منظوم خراج عقیدت پیش کریں. وارث علیہ سلموں کے فوراً بعد ترہی دور کا آغاز ہو جائے گا، کیونکہ اب مزید تاخیر کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے یہاں پر موجود رہیں گے جناب ایثار صاحب اور سرور سلمو یہاں پر موجود رہیں گے. جو شاعر موقع پر موجود نہیں رہے گا پھر اس کو ہم یعنی کہ دوبارہ موقع نہیں دیں گے. چلیے آئیے. نعرہ سلوات. کیوں ہے پستی کی طرف ہم ارتقا ہوتے ہوئے، کیوں ہے پستی کی طرف ہم ارتقا ہوتے ہوئے، مبتدی ہم ہو گئے خود انتہا ہوتے ہوئے، مبتدی ہم ہو گئے خود انتہا ہوتے ہوئے، اور صاحبان ورا کی صف میں کھڑے تو ہیں مگر، صاحبان ورا کی صف میں کھڑے تو ہیں مگر پارسائی کچھ نہیں ہے پارسا ہوتے ہوئے، پارسائی کچھ نہیں ہے پارسا ہوتے ہوئے. اور کون ایسا ہے مسیحائی کرے جو قوم کی، کون ایسا ہے مسیحائی کرے جو قوم کی، فی سبیل اللہ اور خوف خدا ہوتے ہوئے، فی سبیل اللہ اور خوف خدا ہوتے ہوئے. اور کون ایسا ہے مسیحائی جو کرے جو قوم کی، کون ایسا ہے مسیحائی کرے جو قوم کی، فی سبیل اللہ اور خوف خدا ہوتے ہوئے، فی سبیل اللہ اور خوف خدا ہوتے ہوئے. اور رہبران قوم ہے سب بے عمل اس دہر میں، رہبران قوم ہے سب بے عمل اس دہر میں، حب حیدر اور حب مصطفیٰ ہوتے ہوئے، حب حیدر اور حب مصطفیٰ ہوتے ہوئے، حب حیدر اور حب مصطفیٰ ہوتے ہوئے. اور کہہ رہا ہے معاویہ سے بڑھ کے منصور حسن، کہہ رہا ہے معاویہ سے بڑھ کے منصور حسن، دین مٹا سکتا نہیں آلے با ہوتے ہوئے، کہہ رہا ہے معاویہ سے بڑھ کے منصور حسن، دین مٹا سکتا نہیں آلے با ہوتے ہوئے. ہے مخالف گر سیاست کی ہوا اپنے لیے، ہے مخالف گر سیاست کی ہوا اپنے لیے، غم نہیں ہم کو حسن کا آسرا ہوتے ہوئے، غم نہیں ہم کو حسن کا آسرا ہوتے ہوئے. اب کیوں مجھے ہوتا ہے بیماری کا شبہ بار بار، کیوں مجھے ہوتا ہے بیماری کا شبہ بار بار، الفت مشکل کشا کھا کے شفا ہوتے ہوئے، کیوں مجھے ہوتا ہے بیماری کا شبہ بار بار، الفت مشکل کشا کھا کے شفا ہوتے ہوئے. اور اس طرح جی کر نہ پاؤ گے کبھی کلدے بری، اس طرح جی کر نہ پاؤ گے کبھی کلدے بری، زر کی لالچ اور جینے کی انا ہوتے ہوئے، زر کی لالچ اور جینے کی انا ہوتے ہوئے، زر کی لالچ اور جینے کی انا ہوتے ہوئے. اب معاویہ کی چال ڈسمس ہو گئی وارث علی، معاویہ کی چال ڈسمس ہو گئی وارث علی، حضرت صبر کی حکمت کی ادا ہوتے ہوئے، معاویہ کی چال ڈسمس ہو گئی وارث علی، حضرت صبر کی حکمت کی ادا ہوتے ہوئے. نعرہ تلوار. جناب وارث علی صاحب مصرع طرح پر کلام پیش کر رہے تھے کہ غم نہیں ہم کو حسن کا آسرا ہوتے ہوئے، بہت ہی اچھے اچھے اشعار انہوں نے پیش کیے. ترہی